سردار یوسف صاحب 80-70 لوگوں کا جرگہ لے کر میرے پاس گھر میں، ان کے ساتھ تمام علماء کرام تھے، گجر علماء بھی تھے، جمعیت کے اراکین بھی تھے، سارے لوگ ان کے ساتھ تھے. میرے کمرے میں آ کر مجھے کہا میرے آپ سے دعائے خیر ہے اور آج کے بعد میں جمعیت علماء اسلام میں ہوں، لیکن میرے کچھ دوست ہیں جس کا میں انتظار کرنا چاہتا ہوں، ان کو بھی میں جمعیت میں لانا چاہتا ہوں. برملا اعلان میں مانسہرہ میں پھر ذرا کچھ عرصے کے بات کروں گا. یہ میرے ساتھ اس کی دعائے خیر تھی. مجھے پتا چلا کہ وہ نون میں جا رہا ہے. ان دنوں میں نواز شریف اور ہماری کچھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ پہ باتیں ہو رہی تھیں. میں نے اس کو فون کیا، میں نے کہا میاں صاحب ایک شخص ہمارے ساتھ دعائے خیر کر چکا ہے اور دعائے خیر کر کے مجھے اطمینان دلا چکا ہے کہ میں آج کے بعد جمعیت میں ہوں، اور دعائے خیر کرنے کے بعد وہ آپ کی پارٹی میں آ رہا ہے، آپ کی اور ہماری ایڈجسٹمنٹ ہو رہی ہے، یہ تو ہمارے کارکنوں میں بد اعتمادی پیدا کرے گی، بغاوت پیدا کرے گی، آپ یہ فیصلہ کیوں کر رہے ہیں؟ کہا لگایا اس نے. اچھا تو یہ کب ہوا تھا، کتنا وقت ہوا ہے؟ میں نے کہا کوئی 3-4 مہینے ہوئے ہیں. تو کہا عجیب آدمی ہے، میں ذرا پتہ کرتا ہوں یہ کیا قصہ ہے. ایسے لوگ برادریوں میں جاتے ہیں. دیکھو ایک بات سن لو، قبائل کی تاریخ یہ ہے کہ قبائل کا سردار جھوٹ نہیں بولتا. قبائل کا سردار کی علامت یہ ہوتی ہے کہ وہ بات کا پکا ہوا کرتا ہے، اور اگر یہ دو علامتیں اس کے اندر نہ ہوں وہ سردار نہیں ہے. آج کل کیا ہے، برادری کے پاس جاتے ہیں. میں جی آپ کے لیے ضروری سمجھتا ہوں کہ اگر میں نون میں چلا جاؤں تو میں آپ کی زیادہ خدمت کر سکوں گا. پھر مہینے کے بعد جاتا ہے تو میرے آپ قوم ہیں، آپ مجھے بڑے عزیز ہیں، میں سمجھتا ہوں اگر میں پارٹی میں چلا جاؤں تو میں آپ کی زیادہ خدمت کر سکوں گا. پھر اگر اور پارٹی جاتی ہے. اس طرح جو آدمی اپنی قوم کو دھوکے میں رہتا ہے اور ان کی غربت اور مسکینی کو مد نظر رکھتے ہوئے روزانہ زبان بدلتا ہے، روزانہ وعدہ بدلتا ہے، سچ نہیں بولتا اور اپنے غریب قوم کی مجبوری اور غریبی کو ناجائز طور پر استعمال کرتا ہے، کیا وہ ہزارے کے غیرت مند قوم کے ووٹ کا حقدار ہے؟ بخدا وہ نہ گجر کے ووٹ کا حقدار ہے، نہ سوادی.